अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं अनवर लोधी। आज हम बात करेंगे कि इस्लामाबाद हाई कोर्ट के अंदर तोशा खाना केस में जो सज़ा हुई है इमरान खान साहब को, उस फैसले के ख़िलाफ़ जो अपील ज़ेर समाअत है, उसकी आज समाअत होनी थी। उसका हवाल आज हम जो है इसमें डिस्कस करेंगे इस व्लॉग में। और साथ ही जो है वो हम ये भी देखेंगे इमरान खान साहब के वकला जो है वो क्यों इतने थोड़े से तलख़ हो गए कि उन्हें जो है वो सख्ती से थोड़ा सा कहना पड़ा आमिर फ़ारूक साहब को। उस पे बात होगी। साथ ही जो है वो उसके बाद समाअत ख़त्म हुई तो एक बहुत अहम रहनुमा हैं पीटीआई के, जिनका नाम रऊफ़ हसन साहब हैं। उन्होंने क्या जो है वो कहा, उस पे भी बात करेंगे कि उन्होंने भी थोड़ी सी खफगी का इज़हार किया और एक बहुत अहम मुतालबा कर दिया आमिर फ़ारूक साहब से। उस पे भी बात करेंगे। तो सबसे पहले देख लेते हैं कि अदालत में आज क्या हुआ। अदालत में आमिर फ़ारूक साहब हस्बे रवायत, जैसा कि पिछली समाअतों में भी हुआ, वकला बैठे हुए हैं, लोग इंतज़ार कर रहे हैं कि जज साहब आएँ। जज साहब आ नहीं रहे। 5 मिनट, 10 मिनट, 15 मिनट, जनाब कोई पौना घंटा बाद जो है वो तशरीफ़ लाते हैं। समाअत होती है शुरू होती है। तो उसके बाद अपनी आर्गूमेंट्स पीटीआई के वकला हैं वो पेश करते हैं कि जी इसमें इतने नकाइस हैं, इस सज़ा के जो फ़ैसला हुआ है तोशाखाना में, तो इसको मुअत्तल किया जाए। जज साहब सुनते हैं और लेकिन उसी दौरान जो है वो मौका दिया जाता है जो इलेक्शन कमीशन का वकील है। आपको पता होगा कि इलेक्शन कमीशन है बेसिकली फ्री, जिसने सज़ा दिलवाई इमरान खान साहब को। तो वहाँ पे उसने कहा जी मेरे पास, जज साहब ने कहा आपके पास रिकॉर्ड है मुकदमे का? तो उन्होंने कहा जी मेरे पास रिकॉर्ड नहीं है, तस्दीक शुदा जो रिकॉर्ड है वो मैंने अभी लेना है, तो मुझे कोई जो 2 हफ्ते का जो है वक्त दिया जाए। तो इस पर जो जज साहब हैं उन्होंने कहा जी 2 हफ्ते तो ज़्यादा हैं, तो नहीं दे सकते हम। इस पे जो है वो खोसा साहब ने भी कहा, उन्होंने कहा कि बात यह है कि जो है हम इस अपील का जो फ़ैसला है वो आज ही किया जाए, इसको लटकाया ना जाए। और कितनी देर तक जो है वो इसको आप लटकाएंगे। काफ़ी उन्होंने थोड़ा सा सख्त लहजे में भी कहा। उन्होंने कहा जी आप बेशक हमारे ख़िलाफ़ फ़ैसला दे दें, वो भाई कुछ तो फ़ैसला दे दें ना, कि या आर या पार करें इसको, क्यों लटकाते जा रहे हैं आप इस केस को। आपको याद होगा कि इमरान खान साहब ने जब अपनी पहली मुलाकात की वकला से, तो उन्होंने कहा था कि मुझे आमिर फ़ारूक जो है उस पर बिल्कुल एतबार नहीं है, मैं इन पर एतबार नहीं करता, तो मेरा जो केस है उनके पास ना लगवाया जाए। आमिर फ़ारूक साहब को भी ये बात पता है। तो आज हैरानगी थी और जो है कि ये क्यों इन्होंने अपने ही पास ही केस लगवा लिया, कि जब जिसके ख़िलाफ़ आप केस सुन रहे हैं, जिसकी अपील सुन रहे हैं, वो बंदा कह रहा है कि मुझे आप पे एतमाद नहीं जज साहब, और जज साहब किसी और को देने की बजाय केस खुद ही उस अपील को सुन रहे हैं। तो ये अजीब सी बात थी। मेरी भी जो वकला हज़रात हैं पाकिस्तान में, उनसे जो और पिछले वीलॉग्स में भी आपको पता है कि मैं इमरान खान साहब के वकला से बात करता रहता हूँ और वीलॉग भी किया है, आप मेरे चैनल पे देख सकते हैं। तो मेरी जो उनके अलावा भी बात हुई वकला से, वो कहते हैं कि ये इस अपील जो है, इस मुकदमा जिसमें सज़ा हुई इमरान खान साहब को, उस फैसले में इतने सकम हैं, इतने फ्लॉज हैं उसके अंदर, कि ये फ़ैसला जो है ना, ये पहली समाअत में उठ जाना चाहिए। ये इसको तो इतनी देर चलना ही नहीं चाहिए। लेकिन ये है कि वो चलाई जा रहे हैं, उसको डिले किया जा रहा है, तरीक़े पे तरीक़े दिए जा रहे हैं। पहली समाअत जब हुई तो याद होगा आपको कि आमिर फ़ारूक साहब ने 2-3 दिन का कहा था कि मैं 2-3 दिन में केस लगा देता हूँ आपका। तो लेकिन 2-3 गुज़र गए। 2 हफ्ते के बाद केस लगाया, 2 हफ्ते के बाद केस लगाया तो खुद लेट आ रहे हैं अदालत के अंदर, तो आज फिर उन्होंने क्या किया कि उन्होंने वकील जो इलेक्शन कमीशन का और जो इमरान खान साहब के वकला हैं उनको सुनने के बाद कहा कि जी मैं 2 हफ्ते की नहीं, मैं जुमेरात की जो है वो आपको डेट देता हूँ। यानी 2 दिन के बाद उन्होंने फिर तारीख डाल दी। अब 2 दिन के बाद अब पता नहीं जज साहब जो हैं वो, उनकी तबीयत दुरुस्त भी होती है या कि नहीं, ये अब देखना होगा, क्योंकि वो बीमार भी हो जाते हैं, उन्होंने चेकअप भी करवाना होता। कई दफ़ा होता है कि कॉज लिस्ट लग जाती है, समाअत की डेट डल जाती है, उस दिन जज साहब किसी वजह से नहीं आते, या दूसरा वकील पेश नहीं होता, या दूसरा वकील कोई बहाना लगा देता। तो ये तो केस इस तरह से तो लंबा खिंचता चला जाएगा, इसका तो कोई एंडिंग जो है वो नज़र नहीं आती कि ये कभी एंड भी होगा। और दूसरी बात यह है कि जज साहब जो है वो, उनको भी ये गौर करना चाहिए कि भाई जस्टिस डिलेड इज़ जस्टिस डिनाइड, कि अगर किसी मामले में, किसी केस में इंसाफ में ताख़ीर हो जाए तो वो इसी तरह से है जिस तरह से उसको नाइंसाफ़ दिया जाए। अब देखें इमरान खान साहब जो है, उनको आप देख लें कि
2 ہفتے سے وہ جیل کے اندر ہیں، اور جیل بھی ایسی ہے جس کے بارے میں کل میں نے ولاگ میں بھی بتایا تھا کہ رپورٹ ایسی ایک جج صاحب نے، سیشن جج نے دی ہے، جس نے اس کا وزٹ کیا اس عدالت کا، کہ وہاں پہ خان صاحب کی جو سیل ہے اس کے باہر جو سی سی ٹی وی کیمرے لگائے گئے ہیں، اور کیمرے لگانے کے بعد جو ہے اس میں جو جیل کے اندر صورتحال ہے سیل کے اندر، وہ یہ ہے کہ عمران خان صاحب جہاں پہ ٹوائلٹ کے لیے جاتے ہیں یا نہانے کے لیے جاتے ہیں، وہ تو 2-2.5 فٹ اونچی دیوار ہے صرف، تو سی سی ٹی وی کیمرے ڈائریکٹ ادھر جو ہے وہ سیل کے اندر جو ہے وہ کور کر رہے ہوتے ہیں. تو یہ اس طرح کے حالات ہیں، اور سیشن جج نے اپنی رپورٹ میں بھی لکھا اس کو جو ہے وہ عمران خان صاحب کو ان حالات میں رکھا ہوا ہے. جج صاحب کو جو ہے یہ تو دیکھنا چاہیے تھا نا. تو کھوسا صاحب نے بھی ان کو یاد دلایا، انہوں نے کہا جی اس طرح کے سابق وزیر اعظم جو ہے ان کے ساتھ اس طرح کا سلوک ہو رہا ہے، اور آپ جو ہے وہ تاریخیں پہ تاریخیں ڈال رہے ہیں. تو انہوں نے، جس پہ جج صاحب نے کہا جی مجھے نہیں پتا تھا کہ یہ کیا صورتحال ہے، تو اس پہ میں نوٹس جاری کرتا ہوں. تو نوٹس جاری ہوں گے، پھر اس کی ڈیٹ ڈلے گی. ہونا تو یہ چاہیے جسٹس کیا ہے، ہائی کورٹ کا جج ہے وہ بادشاہ ہوتا ہے. وہ کھڑا ہو نا سڑک پہ، تو وہاں بھی کسی کو آرڈر کر دے تو وہ عدالتی حکم ہی تصور ہوتا ہے. تو ان کو تو سمپلی یہ کہنا چاہیے کہ جب سیشن جج نے رپورٹ دے دی بھئی، آپ کو سامنے آ گیا، سرکاری لا آفیسر ہے وہ، تو اس نے جب لکھ دیا تو اس کو آپ سمجھتے ہوئے تو آپ اس پہ ایک حکم فوراً جاری کرتے، یا جس طرح دوسری عدالتوں میں جج کرتے ہیں کہ فوراً ہی جو ہے وہ بلا لیتے ہیں افسر کو کہ فوراً پیش ہوں، اتنے بجے تک پیش ہوں. تو اس معاملے میں کیوں پیش نہیں ہوتے؟ تو یاد ہوگا آپ کو بھی کہ جب عمران خان صاحب کو پہلی دفعہ گرفتار کیا گیا تھا عامر فاروق صاحب کی عدالت سے، تو جج صاحب نے کہا تھا کہ آئی جی پیش ہوں، شام تک پیش ہوں، ابھی پیش ہوں، فلاں افسر پیش ہو. تو اس معاملے میں کیوں نہیں؟ اس میں کیوں نوٹس جاری ہو رہے ہیں؟ سمپل یہی کہنا تھا نا آپ نے کہ بھی ان کو جو سیل جس میں رکھا گیا اس سے بیٹر فیسلٹیز میں رکھا جائے، اور جو ان کا حق بنتا ہے اے لیول کی فیسلٹیز، سمپل حکم جاری کرتے کہ آج ہی جو ہے عمران خان صاحب کو اڈیالہ جیل منتقل کیا جائے، جہاں پہ صرف سی کلاس نہیں ہے، بی اور اے کلاس بھی ہے، ان کو شفٹ کر دیا جاتا. لیکن نہیں کیا گیا. تو یہ کیوں نہیں کیا گیا، یہ میں آپ پہ چھوڑتا ہوں. آپ کو بھی سمجھ آ رہی ہوگی. اگر آپ کو سمجھ نہیں آ رہی تو پھر جو رؤف حسن صاحب ہیں پی ٹی آئی کے جو انفارمیشن سیکرٹری، ان کو سمجھ آ گئی. انہوں نے کہا جی ہمیں جو ہے وہ اعتماد نہیں ہے عامر فاروق صاحب پہ، اور ہم یہ چاہتے ہیں کہ عامر فاروق صاحب اس کیس سے علیحدہ ہو جائیں. اور یہ مطالبہ انہی کا نہیں ہے، یہ مطالبہ عمران خان صاحب بذات خود کر چکے ہیں کہ مجھے ان پر اعتماد نہیں ہے. آپ کو یاد ہوگا کہ انہی کی جج سے جو ہے 2 دفعہ عمران خان صاحب گرفتار ہو گئے، انہی جج کی وجہ سے، عامر فاروق کی وجہ سے. پہلی دفعہ جب عمران خان صاحب کو اغوا کیا گیا تو انہی کی عدالت سے کیا گیا تھا. پہلی دفعہ جب ان کے اسلام آباد ہائی کورٹ میں زبردستی عمران خان صاحب کو پکڑا گیا ناجائز طریقے سے، جس کو سپریم کورٹ نے بعد میں کالعدم قرار دیا تھا اس گرفتاری کو، تو اس میں وکلا کہتے رہ گئے تھے کہ جج صاحب آپ ایسا کریں کہ آپ ان کی آن لائن سماعت کر لیں خان صاحب کی، وہ ان کی جان کو خطرہ ہے. کہتے نہیں جی نہیں، آپ نے آنا ہی آنا ہے ہمارے، آپ تو پیش ہوں گے ہر صورت خان صاحب، ورنہ تو وارنٹ گرفتاری جاری کر دوں گا. پیش ہوئے تو رینجرز نے پکڑ لیا. اس کے بعد جو ہے توشہ خانہ کیس کے حوالے سے بھی آپ دیکھ لیں گے، یہی وہ جج صاحب تھے جنہوں نے کہا کہ جو ہے وہ فیصلہ کیا جائے، 1 ہفتے کے اندر فیصلہ کیا جائے خان صاحب کو. چھٹیوں میں عدالت لگوا دی. اس دن جو جب فیصلہ دینا تھا عمران صاحب کے خلاف، تو روزانہ سماعت ہوتی تھی، اور جب فیصلے کے خلاف اپیل ہے تو 14 دن بعد سماعت مقرر کر رہے ہیں. تو سمجھنے والوں کو سمجھ آ رہی تھی. تو اسی لیے رؤف حسن صاحب جو ہیں انہوں نے کہا جی آپ جو ہے وہ کیس سے فوراً علیحدہ ہو جائیں، آپ کی مہربانی ہوگی، ہم جو ہے وہ انصاف جو ہے وہ لینے سے رہے آپ سے. اور میں بھی سوچ رہا تھا کہ جو پی ٹی آئی کے وکیل ہیں وہ ایک کام کر سکتے ہیں کہ سیدھا جج صاحب سے کہیں کہ بھئی سر جی بات یہ ہے کہ ہمیں جو ہے آپ ہمارے خلاف فیصلہ دے دیں، یہ اچھا فیصلہ ہوگا. عمران خان صاحب کے خلاف اگر عامر فاروق صاحب فیصلہ دے دیں تو یہ اچھا فیصلہ ہوگا، کیونکہ کم از کم اس فیصلے کو لے کے وہ سپریم کورٹ تو جا سکیں گے، وہاں تو ان کو انصاف کی امید ہوگی کہ فوراً کوئی اس پہ عمل ہو جائے گا، کوئی 1-2 سماعتوں میں، کوئی 5-10 دن میں جو ہے وہ خان صاحب باہر آ جائیں گے. یہاں تو اس طرح سے لگ رہا ہے کہ جو ہے وہ معاملہ نپٹے گا نہیں کبھی بھی. تو دیکھتے ہیں کہ آگے کیا ہوتا ہے. پرسوں پھر سماعت ہے جمعرات کو، انشاءاللہ جو اپڈیٹس ہیں اس دن بھی آپ کو دوں گا. تو جن لوگوں نے سبسکرائب نہیں کیا ہوا میرا چینل وہ سبسکرائب کریں. انشاءاللہ اگلے ویلاگ میں آپ سے ملاقات ہوگی. اللہ حافظ.